अस्सलाम वालेकुम। अल्लामा इकबाल की गज़ल है गेस हुए ताबदार को और भी ताबदार कर। इस गज़ल की तशरीह करेंगे। जैसा कि जानते हैं अल्लामा इकबाल का मुताला निहायत वसी था। उन्होंने इस्लामियात पर वसअत और गहराई के साथ गौर व फिक्र किया था, और यही वो बुनियादी चीज़ है जिसने अल्लामा इकबाल को शायर मशरिक़ से शायर इस्लाम बनाया। गज़ल है गेस हुए ताबदार को और भी ताबदार कर, होश वक़्त शिकार कर, क़ल्ब व नज़र शिकार कर। अल्लामा इकबाल का ये शेर गज़ल का मतला है, तो ये मतला तगज़ुल से भरपूर है। इकबाल इसमें शराब हकीकी को मिजाजी खाका में पेश करते हैं। शेर की शुरुआत उन्होंने लफ्ज़ गेसू से शुरू की है। यहाँ देखें, गेसू ताबदार को गेसू कहते हैं जुल्फ, तो शेर की शुरुआत उन्होंने लफ्ज़ गेसू से शुरू की है, जिससे मुराद है कि जिससे महबूब की तस्वीर सामने आती है। तो इस शेर में गज़ल की दिलकशी भी है और शोखी भी है। गज़ल में दिलकशी और शोखी दोनों भरपूर है। गज़ल में नाज के साथ नियाज का भी रंग नज़र आता है। इसमें आरजू, तमन्ना और इल्तजा इल्तजा है, और इल्तजा में भी शोखी का अंदाज लिए हुए हैं। मानवियत और हुस्न बयान के लिहाज से अल्लामा इकबाल की ये बेहतरीन गज़लों में से एक है। पहले शेर में हकीकी और मिजाजी दोनों रंग नज़र आते हैं। तो अल्लामा इकबाल की पूरी शायरी के मताला से ये वाज़ह हो जाता है कि इकबाल का महबूब मिजाजी नहीं है। यहाँ इन्होंने कहा है कि गेस हुए ताबदार को और भी ताबदार कर, तो इससे ये मुराद नहीं है कि उनका महबूब मिजाजी है। लिहाजा ये शेर खुदा की तारीफ में कहा गया है। गेसों से मुराद यहाँ तजल्ली है। इकबाल का कहना है कि ए खुदा, तू मुझे इस तजल्ली से इस तरह चकाचौंध कर दे कि मैं इसमें पूरी तरह गर्क हो जाऊं और मुझे किसी दूसरे की खबर न रहे। होश, अकल, फिक्र, नज़र यानी सरापा जिस्म तेरी तजल्ली में गुम हो जाए। इकबाल ने इस शेर को फारसी में इस तरह लिखा है। फुर्सत कसमकश मदाई दिल बेकरारा, यक दो शिकन ज़्यादा कन गेस हुए ताबदारा। दूसरा शेर है इश्क भी हो हिजाब में, हुस्न भी हो हिजाब में, या तो खुद आश्कार हो या मुझे आश्कार कर। अल्लामा इकबाल ने इस शेर में कहा है, इस शेर में अल्लामा इकबाल अपनी आरज़ू ज़ाहिर करते हैं, तो लिहाजा अल्लामा इकबाल अपनी आरज़ू का इजहार करते हैं। कहते हैं कि ये किसी तरह मुनासिब नहीं कि आशिक भी हिजाब में है और माशूक भी। तो ये बात तकाजा इश्क के खिलाफ है कि आशिक भी हिजाब में हो और माशूक भी हिजाब में हो। तो ये इश्क के खिलाफ है। इश्क का जो तकाजा है वो उसके खिलाफ है। अगर दोनों पर्दे में रहें तो इश्क आगे कैसे बढ़ेगा। तो अल्लामा इकबाल इश्क में तरक्की चाहते हैं और इसका इजहार चाहते हैं। इसके लिए अल्लामा इकबाल कहते हैं कि खुदा से कह रहे हैं कि या तो खुद आश्कार हो या मुझे आश्कार कर दे। हमें मालूम है कि खुदा मुजस्सम नहीं है, इसलिए जाहिर नहीं हो सकता है। दूसरी सूरत में मुमकिन है कि मुझे भी आश्कार कर दे कि यही आशिक की तमन्ना है। तो अल्लामा इकबाल इश्क को जाहिर करना चाहते हैं, जिसका इजहार यहाँ किया गया है, इस शेर में किया गया है। अगला शेर है तू है महित बेकरां, मैं हूँ जरा सी आबजू, या मुझे हम किनार कर या मुझे बेकनार कर। इस शेर में अल्लामा इकबाल कहते हैं ये शेर इशार का फन है। ये एक उम्दा शेर है अल्लामा इकबाल का। इकबाल का कहना है कि ए खुदा, तू मुहित बेकरां है और मैं एक आबजू हूँ। ये फर्क के खिलाफ है कि तू बाकी है और मैं फ़ानी हूँ। तू लामहदूद है और मैं मुख्तसर, ये कि मैं ये चाहता हूँ और मैं एक आबजू हूँ। ये फ़र्क के खिलाफ है।
مختصر یہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میں تیری ہی طرح بے قرار بن جاؤں۔ اس کے لیے دو صورتیں ہیں، یا تو مجھے اپنی آغوش میں لے کر بے قرار کر دے، کیونکہ قطرہ جب دنیا کیونکہ قطرہ جب دریا میں ملتا ہے تو وہ بھی دریا کی طرح وسیع اور بے قرار بن جاتا ہے، یا تو مجھے ترقی دے کر اپنی طرح بے قرار بنا دے۔ اقبال اپنی ہستی کھو کر مکنار نہیں ہونا چاہتے ہیں، اصل واقعہ یہ ہے کہ مجھے ترقی دے کر اپنی طرح غیر محدود بنا دے تاکہ ہم دونوں یکساں ہو جائیں۔ اگلا شعر ہے، میں ہوں صدف تو تیرے ہاتھ میں میں ہوں صدف تو تیرے ہاتھ میرے گھر کی آبرو، میں ہوں قرف تو تو مجھے گوہر شاہوار کر۔ اس شعر میں اشارہ یا کنایہ استعمال کیا گیا ہے۔ اشارے میں علامہ اقبال کہتے ہیں خدا سے مخاطب ہے۔ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ اے خدا، اگر میرے اندر کوئی خوبی ہے تو اسے برقرار رکھ اور اسے تکمیل تک پہنچا دے۔ اگر میں سیپ ہوں تو میرے اندر جو موتی ہے اس کے آبرو کو برقرار رکھ، لیکن میرے اندر کوئی خوبی نہیں اور خرف کہتے ہیں ٹھیکری کو، اگر میرے اندر کوئی خوبی نہیں اور خرف کی طرح یعنی ٹھیکری کی طرح ہوں، ادنا چیز ہوں، تو میرے اندر خوبی پیدا کر دے۔ اگلا شعر ہے، نغمہ نو بہار اگر میرے مسم میں نہ ہو، اس دم نیم سوز کو طائرک بہار کر۔ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ ایک عرصہ سے ملت اسلامیہ کو زندہ رکھنا چاہتا ہوں۔ علامہ اقبال کی یہ خواہش ہے اسلام کے لیے، جیسا کہ شروع میں نے بتایا کہ علامہ اقبال کو شاعر مشرق سے شاعر اسلام بنایا، یہ جو ان کے اندر غور و فکر ہے یہی وہ بنیادی چیز ہے جو شاعر مشرق کو شاعر اسلام بنا دیتا ہے۔ تو علامہ اقبال ایک عرصہ سے ملت اسلامیہ کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں، تو شاعر کہتے ہیں کہ میں ایک عرصہ سے ملت اسلامیہ کو زندہ رکھنا چاہتا ہوں، اس کا عروج دیکھنے کا خواہش مند ہوں، لیکن اگر تیری مثبت میں یہ مدت میرے مقدر میں نہیں ہے تو میں تیرے سامنے سر رکھ کر جھکاتا ہوں اور یہ التجا کرتا ہوں کہ مجھے ان کی آمد کا پیغام سنانے دے، کم از کم میں ان کی خوشخبری تو سناؤں، میرے لیے یہ شرف بھی کم نہیں ہے۔ علامہ اقبال اس شعر میں اپنی خواہش ظاہر کرتے ہیں خدا سے کہ ملت اسلامیہ کو عروج تک دیکھنے کے خواہش مند ہے، اگر ان کے مقدر میں یہ دیکھنا نہیں ہے تو کم از کم وہ اتنی التجا کرتے ہیں کہ مجھے ان کی یعنی اسے عروج تک پہنچنے کی آمد کا پیغام سنانے دے، کم از کم ان کی خوشخبری وہ سن لے۔ اگلا شعر ہے، باغ بہشت سے مجھے حکم سفر دیا تھا کیوں، کار جہاں دراز ہے اب میرا انتظار کر۔ یہ علامہ اقبال کی بہت خوبصورت غزل کا بہت خوبصورت شعر ہے۔ اس شعر میں آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالنے کا اشارہ ہے۔ اس لوگ میں شوخی کا رنگ ہے، اس شعر میں شوخی کا رنگ نظر آتا ہے۔ اقبال کا کہنا ہے کہ اے خدا، تو نے مجھے اپنی مرضی سے آدم کو جنت سے نکالا ہے اور اب تو تنہائی محسوس کر رہا ہے۔ علامہ اقبال شوخی بھرے انداز میں کہتے ہیں کہ اے خدا، آدم کو جنت سے تو نے ہی نکالا اور نکالنے کے بعد اب تو تنہائی محسوس کر رہا ہے، تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ تجھے میرا انتظار کرنا ہی ہوگا، اس دنیا کے فرائض بہت طویل ہیں، بہت لمبے ہیں اس دنیا کے فرائض، جب تک میں انہیں پورا نہ کر لوں تیرے پاس نہیں آ سکتا۔ یہ اقبال کا خیال ہے کہ جس طرح انسان خدا سے ملنا چاہتا ہے اسی طرح خدا بھی انسان سے ملنے کا متمنی ہے، لہٰذا وہ انسان کا انتظار کر رہا ہے۔ روز حساب جب میرا پیش ہو دفتر عمل، آپ بھی شرمسار مجھ کو بھی شرمسار کر۔ اس شعر کا مطلب یہ ہے کہ علامہ اقبال خدا سے فریاد کرتے ہیں کہ اے اللہ، اے خدا، میرا اعمال نامہ قیامت کے دن
جب تیرے سامنے ہوگا تو اس میں گناہوں کی فہرست بھی ہوگی۔ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ قیامت کے دن جب ہمارا اعمال نامہ تیرے سامنے پیش ہوگا تو اس میں گناہوں کی فہرست بھی ہوگی، اس لسٹ میں گناہ بھی ہوں گے، جس کے لیے میں تو تیرے سامنے شرمندہ ہوں گا ہی، تجھے بھی شرم آئے گی۔ میرے اعمال نامے کو جہاں برے کام ہوئے تو اسے دیکھ کر میں تو شرمندہ ہوں گا، لیکن اسے دیکھ کر تو بھی شرمائے گا۔ بہتر یہی ہے کہ تو مجھ سے حساب طلب نہ کر۔ تو اس شعر میں عمل انسانی کی طرف اشارہ ہے، انسان کے عمل کی طرف اشارہ کیا ہے شاعر نے، کہ اقبال یہ نہیں کہتے کہ انسان ہر معاملہ میں مجبور ہے، بلکہ وہ بہت کچھ اپنے اعمال کا ذمہ دار ہے۔ ان کے سامنے نیکی و بدی دونوں کے راستے کھلے ہوئے ہیں اور وہ اپنی مرضی سے ان پر چلتا ہے، کیونکہ عمل سے ہی زندگی بنتی ہے۔ جنت و جہنم کا فیصلہ بھی اعمال پر ہوتا ہے۔